لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. عرب میں جنوں کی عبادت ہوتی تھی. عرب میں کچھ کافر ایسے تھے جن کا طریقہ یہ تھا کہ وہ جنوں کے طبقے کی عبادت کرتے تھے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے یہ بات ہمیں سامنے آتی ہے ہمارے, جسے امام بخاری اور امام نسائی دونوں نے روایت کیا ہے, کہ جنوں کی جماعت تو مسلمان ہو گئی لیکن اس کے ماننے والوں کو یہ بات پتہ نہیں تھی. اسی طرف اللہ عز و جل نے انہیں عار دلاتے ہوئے قرآن کریم کی آیت مبارکہ نازل فرمائی, سورۃ الاسراء کی آیت ہے کہ اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ, کہ وہ مقبول بندے جن کی یہ کافر عبادت کرتے ہیں, وہ مقبول بندے تو خود ہی اپنے رب کی طرف وسیلہ ڈھونڈتے ہیں. یعنی تم جن کی عبادت کر رہے ہو وہ تو اللہ تعالی کی عبادت کر رہے ہیں. تو بہرحال یہ ایک طبقہ تھا عربوں کا جو اس طرح کرتا تھا. تو اس ضمن میں ایک روایت ہمارے سامنے آتی ہے, ابن ابی دنیا نے اس کو حواطف الجن میں نقل کیا ہے. حضرت واصلہ بن اسقع سے روایت کرتے ہیں کہ حجاج بن علات سلمی یہ چند افراد کے ساتھ مکہ مکرمہ کے لیے روانہ ہوئے. یوں سمجھ لیں کہ یہ وہ وقت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ ہجرت فرمانے والے ہیں, یہ وہ زمانہ ہے. تو اب جب یہ روانہ ہوئے تو خوفناک خطرناک وادی میں رات ہو گئی. ان کے ساتھیوں نے ان سے کہا کہ حجاج اٹھو اور اپنے اور اپنے ساتھیوں کے لیے امان پکڑو, کیونکہ وہ جنوں سے امان پکڑتے تھے. تو اس نے اپنے ساتھیوں کے گرد چکر لگانا شروع کیا اور اشعار پڑھنے شروع کیے, اور جنوں سے جو ہے اس نے کہا کہ بھئی ہمیں نقصان نہ پہنچانا, ہم یہاں ایک رات رہیں گے, ہمیں تنگ نہ کرنا. تو کہنے لگا میں اپنے اور اپنے ساتھیوں کے لیے اس پہاڑی راستے کے تمام جنوں سے پناہ مانگتا ہوں. حجاج بن علات کہتے ہیں کہ جب میں یہ بات کر چکا تو میں نے ایک قاری کو, ایک قرآن پڑھنے والے کو یہ آیت کریمہ تلاوت کرتے ہوئے سنا کہ یا معشر الجن والانس ان استطعتم من تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. یہ سورہ رحمان کی آیت ہے, بہت خوبصورت آیت ہے. اللہ عز و جل فرماتے ہیں اس آیت میں کہ اے جنو انس کے گروہ, اگر تم آسمانوں اور زمین کے کنارے سے نکل سکتے ہو تو نکل جاؤ, جہاں نکل کر جاؤ گے اللہ ہی کی حکومت ہے, تم اللہ تعالیٰ سے کہیں بھاگ نہیں سکتے. تو وہ کہتے ہیں میں نے بھی آیت سنی اور میری جماعت نے بھی آیت سنی, بندہ نظر نہ آتا تھا کہ یہ قرآن پڑھ کون رہا ہے. دراصل جن جو ہے ان کو اس بات کی طرف مطلع کرنا چاہتے تھے کہ اب ہم وہ پہلے والے لوگ نہیں ہیں کہ جن کی تم اگر پناہ نہ پکڑو تو آ کے. جن کیا کرتے تھے کہ اگر آپ کسی وادی میں ٹھہریں اور آپ جنوں کی پناہ نہ پکڑے نا, وہ رات میں آ کے سامان اٹھا کے پھینک دیتے تھے, بندے اٹھا کے پھینک دیتے تھے, لوگوں کو تکلیف پہنچاتے تھے, تو اس لیے لوگ ڈر کے پھر ان کی پناہ پکڑتے تھے. تو انہوں نے اس قرآن کی آیت کے ذریعے انہیں بتانے کی کوشش کی کہ ہم تو مسلمان ہو گئے, ہم وہ پہلے والے جنات تو ہیں نہیں کہ جو تمہاری چیزیں اٹھا کر پھینک دے گا تو ہماری پناہ نہ مانگو. تو بہرحال وہ کہتے ہیں رات تو گزر گئی, ہم مکے پہنچے تو کفار قریش کے پاس ہم گئے, کیونکہ ہم تو انہی کے مذہب پر تھے. تو ہم ان سے ملے, ہم نے ان کو بتایا کہ بھئی ہمارے ساتھ تو کل رات یہ معاملہ ہوا. تو قریش کہنے لگے کہ یا حجاج بے شک یہ محمد کا دعویٰ ہے کہ یہ آیت ان پر نازل ہوئی ہے. حجاج نے فرمایا خدا کی قسم یہ آیت ہم نے خود سنی ہے کہ ایک پڑھنے والا اسے پڑھ رہا تھا, اور صرف میں نہیں میری تو پوری جماعت نے سنی ہے. خیر یہ لوگ بیٹھے باتیں کر رہے تھے, فجاء عاص بن وائل, تو عاص بن وائل آئے. تو عاص بن وائل آئے تو کفار قریش نے ان سے پوچھا کہ یا ابا ہشام, ابو کلاب جو کہہ رہے ہیں کیا تم نے بھی سنا ہے؟ انہوں نے پوچھا کیا کہہ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ بھئی دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے رات کو قرآن کہیں پڑھتے ہوئے کسی کو سنا ہے, کہیں کسی وادی میں رکے تھے, نظر کوئی نہ آتا تھا. تو عاص بن وائل کہنے لگا کہ بھئی تمہیں ایک تعجب کیوں ہوتا ہے؟ یہ آیت جس کو تم نے سنا ہے یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر ہم نے سنی ہے, یعنی مسلمان تو نہیں تھا عاص بن وائل. تو یہ کہنے لگا یہ تو ہم نے ان کی زبان سے سنی ہے, بہرحال تم جو ہے نا ان کے پاس نہ جانا, وہ تمہیں نظر بھی آئے نا تو بالکل تم ان کو اگنور کرنا. خیر وہ کہنے لگا میں وہاں رہا کچھ دن, میں نے حضور کو اپروچ تو نہیں کیا لیکن میرا دل بڑا کرتا تھا کہ وہ کون آدمی ہے جس کے بارے میں سب مجھے ملنے سے منع کر رہے ہیں, لیکن میں آگے دیکھوں تو صحیح.
تو خیر کہتے ہیں میں کچھ دن وہاں رہنا تھا، میں نے میں رہا اسی اثنا میں، مجھے نہیں پتا کہ مکے میں کیا حالات چل رہے تھے، مجھے پتا چلا کہ یہ ایک شخص ہیں جو حضور کے چچا کے لڑکے ہیں، ان کا نام ہے علی۔ تو میں ان کے پاس گیا، میں نے ان سے کہا کہ بھائی تم ایسا کرو میرے اس لیے کوئی انتظام کرو کہ میں حضور سے مل سکوں۔ حضرت علی نے کہا وہ تو اب نہیں ہو سکتا مکے میں۔ کہتا کہ کیوں؟ کہتا وہ تو مدینہ چلے گئے۔ تو کہنے لگے کہ میں اپنی سواری پر سوار ہوا اور میں مدینہ کے راستے نکل گیا، یہاں تک کہ میں مدینہ پہنچا، اور مدینہ پہنچ کر میں حضور کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور میں نے جو کچھ سنا تھا آپ سے عرض کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سمعت واللہ الحق ہوا واللہ کلام من کلام ربی، خدا کی قسم جو تُو نے سنا ہے حق سنا ہے، اللہ کی قسم یہ میرے پروردگار کا کلام ہے جو اس نے مجھ پر نازل فرمایا ہے۔ لقد سمعت حقا یا ابا کلاب، ابا کلاب جو تُو نے سنا ہے وہ بالکل حق سنا ہے۔ پھر میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ مجھے اسلام کی تعلیم پیش کیجئے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے کلمہ پڑھایا، میں نے کلمہ پڑھا اور میں اسلام میں داخل ہو گیا۔ پھر حضور نے فرمایا سر الى قومك، سر الى قومك فدعهم الى مثل ما ادعوك اليه فانه الحق، تو ایسا کر اب اپنی قوم کی طرف لوٹ جا اور ان کو اسی طرح دعوت دے جس طرح میں نے تجھے دعوت دی ہے کہ یہ دین دین حق ہے۔ تو یہ واقعہ ہے حجاج بن علات کا کہ انہوں نے اسلام کیسے لائے، ایمان کیسے قبول کیا۔ تو بہرحال جنوں کے اس زمانے میں بڑے اثرات تھے، بڑا کلام تھا، لیکن اس امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اللہ تعالیٰ کا ایک یہ بہت بڑا کرم رہا کہ ان لوگوں کے اثرات انسانوں کے اوپر اس امت میں کم ہو گئے ہیں، جتنی پچھلی امتوں میں زیادہ ہوتے تھے اس امت کے لیے یہ معاملات کم ہو گئے ہیں۔ اس لیے آپ کو اس طرح کے واقعات معاملات اب اتنے زیادہ دیکھنے میں نہیں آتے کہ انسان اور جنات کے باہمی تعلقات کے، تو وقت کے ساتھ ساتھ رفتہ رفتہ وہ پیچھے ہٹ گئے اور ان کے اثرات کم ہو گئے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔